السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین کرام، اس ویڈیو میں ہم بہت ہی اہم خبروں سے آپ کو آگاہ کرنے جا رہے ہیں۔ یہ بہت خاص ویڈیو ہونے جا رہی ہے، اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا۔ احباب گرامی، اس سے پہلے آپ سے ایک گزارش ہے کہ ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے اور گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیجئے، شکریہ۔ ناظرین کرام، مجلس اتحاد المسلمین مہاراشٹرا کے صدر اور سابق رکن پارلیمنٹ جناب امتیاز جلیل صاحب نے ایک اعلان کیا تھا اور انہوں نے ممبئی چلو کا نعرہ دیا تھا، اور ان کے اعلان پر، ان کے نعرے پر لبیک کہتے ہوئے مہاراشٹرا کے مسلمان ممبئی کی طرف کوچ کر رہے ہیں۔ ہزاروں گاڑیوں پر مشتمل ایک بہت بڑا قافلہ ممبئی کی طرف پہنچ رہا ہے۔ کچھ لوگ پہنچ چکے ہیں، کچھ راستے میں ہیں، اور صبح سے یہ سفر جاری ہے۔ یہ لوگ اس وجہ سے پہنچ رہے ہیں کیونکہ ایک بدبخت ملعون جس کا نام رامگیری مہاراج ہے، جس کی تصویر آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، اس بدبخت نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بہت بڑی گستاخی کی تھی۔ جگہ جگہ رپورٹ درج کرائی گئی لیکن ابھی تک اس کی گرفتاری عمل میں نہیں آئی ہے، اور دیگر بی جے پی کے منتری اور ودھایک مسلمانوں کو ٹارگیٹ کرتے رہتے ہیں اور طرح طرح کی بکواسات کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے ہندوستان میں گستاخان رسول کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، اور ان تمام شیاطین اور ملعون افراد کو حکومت کا تعاون اور پشت پناہی حاصل ہے۔ یہ احمق رامگیری مہاراج اس ذات پر بدزبانی کیا ہے جس نبی کے صدقے میرے رب نے اس پوری کائنات کو سجایا ہے۔ ہم ہر چیز برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں، توہین رسالت کے گنجائش نہیں ہے۔ یہ احتجاج تاریخ کے بڑے احتجاجوں میں سے ایک احتجاج ہوگا۔ بتایا جا رہا ہے کہ 10,000 سے زائد صرف کار ہے۔ سامعین کرام، ان بدزبانوں کے خلاف یہ بہت بڑی ریلی ہونے جا رہی ہے۔ آپ اس فوٹیج اور ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔ آج صبح سے یہی تمام تصاویر اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر دکھائی دے رہی ہے۔ یہ اجتماع یہیں تک محدود نہیں رہنا چاہیے، اسے ملک گیر تحریک میں تبدیل ہونا چاہیے۔ لہذا تحریک کو تدبر اور فکر کے ساتھ آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے آگے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ ہندوستان میں ابھی بھی معتدل ہندوؤں کی کمی نہیں ہے، انہیں بھی ساتھ لیا جائے اور اس تحریک کو اس مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھایا جائے کہ حکومت اسلام مخالف، بالخصوص توہین رسالت جیسے ناپاک عمل سے اپنے آپ کو الگ کرے اور ان شیاطین الانس پر کاری ضرب لگائے۔ ناظرین کرام، امتیاز جلیل صاحب واقعی قابل تعریف ہے اور انشاءاللہ عند اللہ معذور بھی ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ امتیاز جلیل صاحب کو سلامت رکھے اور ہمارے پیارے ہندوستان میں امن و امان قائم اور دائم فرمائے۔ آمین۔